मोहसिन नकवी पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के बिला मुकाबला चेयरमैन मुंतखब हो गए। वो 3 साल तक ओहदे पर फाइज रहेंगे। मोहसिन नकवी के बिला मुकाबला इंतखाब का ऐलान पीसीबी के गवर्निंग बोर्ड के इजलास में किया गया। मोहसिन नकवी के मुकाबले पर किसी ने भी इलेक्शन लड़ने का ऐलान नहीं किया, जिस पर मोहसिन नकवी बिला मुकाबला मुंतखब हुए। मोहसिन नकवी आम इंतखाबात के बाद ओहदे का चार्ज संभालेंगे। इंतखाबी मुहिम खत्म होने में चंद घंटे बाकी। रात 12 बजे के बाद जलसों, रैलियों और दीगर इंतखाबी सरगर्मियों की इजाजत नहीं होगी। इंतखाबी मवाद की तरसील का काम मुकम्मल। इंतखाबी अमल मॉनिटर करने के लिए वजारत दाखिला में कंट्रोल रूम कायम। इंतहाई हसास पोलिंग स्टेशन पर पाक फौज तैनात होगी। इंतहाई हसास पोलिंग स्टेशन की सीसीटीवी कैमरों से निगरानी होगी। मीडिया को पोलिंग स्टेशन तक रसाई होगी। लाहौर, गुजरावाला, मुल्तान, उकाड़ा, बहावलपुर से फौजी दस्ते इलेक्शन ड्यूटी के लिए रवाना। इलेक्शन कमिश्नर पंजाब एजाज अनवर चौहान कहते हैं, पंजाब में पोलिंग स्टेशन पर तमाम तर इंतजामात मुकम्मल कर लिए। इलेक्शन मैनेजमेंट सिस्टम के तहत रिजल्ट पोलिंग स्टेशन से आरओ दफ्तर मुंतकिल करेंगे। ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों सूरतों में सिस्टम काम करेगा। इंतखाबात का इनेकाद पुरअमन होगा। अमन व अमान से पुताज करने की कोशिश करने वाली कुव्वतों से थर्ड टियर सिक्योरिटी सिस्टम के जरिए निपटेंगे। निगरान वजीर दाखिला गोहर एजाज कहते हैं, वोट देना आपका हक है, जिसे वोट देना है आजादी से दें। सिंध में ऐसी सूरत हाल नजर नहीं आती कि सियासी जमातों में मसला हो। बलोचिस्तान में इलेक्शन लड़ने वाली जमातों में कोई झगड़ा नहीं। निगरान वजीर इत्तलात मुर्तजा सोलंगी ने कहा, आम इंतखाबात में 12 करोड़ से ज्यादा वोटर्स हक की राय दही इस्तेमाल करें। सिंध एपिक्स कमेटी के इजलास में कोर कमांडर्स कराची जनरल बाबर इफ्तिखार ने बताया, सिंध के तमाम पोलिंग स्टेशन पर आर्मी की तैनाती मुकम्मल हो गई। तमाम फौजी जवान और अफसरान अपनी ड्यूटी के इलाकों में पहुंच चुके हैं। वज़ीर-ए-आज़म के ओहदे के लिए न सिर्फ तैयार हूं बल्कि बेहतरीन इंतखाब हूं। पीटीआई और नून लीग एक ही किस्म की सियासत कर रही हैं। दोनों में से किसी के साथ इत्तेहाद ऐसे ही है जैसे एक तरफ गढ़ा दूसरी तरफ खाई। तरजीह तो यही होगी पीपल्स पार्टी अपनी हुकूमत बनाए। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो ने गैर मुल्की खबरसां इदारे को इंटरव्यू में कहा, मियां साहब चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी वाले रूप में हैं, ना ही वोट को इज्जत दो वाले रूप में हैं। वो वही पुराने IJI वाले मियां साहब के रूप में हैं। उनका साथ देना मेरे लिए मुश्किल है और उनकी सियासत पर तनकीद जायज है। बिलावल भुट्टो ने कामयाब रैली कराची का शुक्रिया अदा किया। ट्विटर पर लिखा, आपने जगह जगह बड़ी तादाद में इस्तकबाल करके 8 फरवरी से पहले ही अपना फैसला सुना दिया। हम मिलकर 5 साल में कराची की किस्मत बदल देंगे। पीपल्स पार्टी आज लाड़काना में पिंडाल सजाएगी। जलसे की तैयारियां मुकम्मल। जलसागाह को पार्टी परचमों और बैनर से सजा दिया गया। चेयरमैन बिलावल भुट्टो जियालों से खिताब करेंगे। आसिफा भुट्टो जरदारी नवाब शाह में रैली की क़यादत करेंगी। मुस्लिम लीग नून आज कसूर में पावर शो करेगी। खुदिया के रेलवे ग्राउंड में जलसे की तैयारी। नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ, मरियम नवाज और हमजा शहबाज जलसे से खिताब करेंगे। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा मरियम औरंगजेब कहती हैं, पाकिस्तान के अवाम जानते हैं नून लीग जो वादा करती है पूरा करती है। अवाम 8 फरवरी को अपने वोट का इस्तेमाल करें। कौम के वोट ने पाकिस्तान के मुस्तकबिल का फैसला करना है। अता तारर और उनके गुंडे पीपल्स पार्टी पर हमले कर रहे हैं, धमकियां दी जा रही हैं। तीर पर ठप्पा लगाया तो देख लेंगे, क्या इलेक्शन इस तरह होते हैं। पीपल्स पार्टी की रहनुमा शेरी रहमान कहती हैं, लाहौर किसी की मिल्कियत नहीं। भड़कीले लोग हर तरफ होते हैं, जुनून को बोतल से ना निकालें। खून खराबा हुआ तो कोई कंट्रोल नहीं कर पाएगा। तहरीक इंसाफ ने बल्ले का इंतखाबी निशान वापस लेने के लिए सुप्रीम कोर्ट में नजरसानी अपील दायर कर दी। पेशावर हाई कोर्ट का बल्ले का इंतखाबी निशान वापस लेने का फैसला बहाल करने की सदा पीटीआई की जानिब से दरख्वास्त हामिद खान और अली जफर ने दायर की। रजिस्ट्रार ऑफिस ने दरख्वास्त को डायरी नंबर अलॉट कर दिया। प्रिजाइडिंग अफसर तब्दील हो रहे हैं। इलेक्शन में किसी सूरत धांधली नहीं होने देंगे। एक एक वोट की हिफाजत करेंगे। जमात इस्लामी कराची के अमीर हाफिज नईमुर रहमान की प्रेस कॉन्फ्रेंस। शहनशाह प्रेस कॉन्फ्रेंस का लकब देने पर मुर्तजा वहाब का शुक्रिया अदा किया।
شہنشاہ پریس کانفرنس نے مجھ پر الزام لگایا چلتے ہوئے نرسنگ سکول کو بیچنا چاہتا ہوں. بند ہوا نرسنگ سکول جو کہ کبھی سٹارٹ ہی نہیں ہوا. حافظ نعیم الرحمان صاحب غلط بیانی کر رہے ہیں جب وہ MKM والے جو میرے خلاف پروپیگنڈا کر رہے ہیں. میرا قصور صرف یہ ہے کہ میں چاہتا ہوں کہ KMC کے اثاثے کسی کی ذاتی میراث نہ بنے. منفی سیاست اور پروپیگنڈا کیا جاتا ہے. حافظ نعیم اور MKM نے الزام لگایا میں نرسنگ اسکول بیچنا چاہتا ہوں. میر کراچی مرتضی وہاب کہتے ہیں ہزاروں طلباء اس نرسنگ اسکول میں پڑھ رہی ہیں. دکھ اور افسوس ہوتا ہے سیاستدانوں کو پریس کانفرنس کرنے کی اتنی جلدی ہوتی ہے. کراچی اگلے 4 سال مزید ترقی کرے گا. بنی گالا نہیں اڈیالہ. بانی PTI کی اہلیہ بشرا بی بی نے بنی گالا کو سب جیل قرار دینے کے خلاف ہائی کورٹ سے رجوع کر لیا. اڈیالہ جیل منتقل کرنے کی استدعا. کہا کسی بھی عام قیدی کی طرح سزا اڈیالہ جیل میں کاٹنا چاہتی ہوں. اسلام آباد ہائی کورٹ نے FIA کو آئندہ سماعت تک علیمہ خانم کے خلاف کارروائی سے روک دیا. FIA سے جواب طلب. علیمہ خانم نے FIA طلبی کے دونوں نوٹسز کو چیلنج کیا تھا. اسلام آباد ہائی کورٹ کا PTI کے امیدواروں اور کارکنوں کو ہراساں نہ کرنے کا حکم. چیف جسٹس عامر فاروق نے کہا دانستہ طور پر لوگوں کو اٹھانا بالکل بھی مناسب نہیں. SSP آپریشنز نے کہا 112 میں سے صرف 2 امیدواروں نے الزامات لگائے. تمام جماعتوں کو لیول پلینگ فیلڈ دی. چیف جسٹس عامر فاروق نے پوچھا کیا واقعی. SSP آپریشنز نے کہا بالکل اس قسم کی کوئی صورتحال نہیں. 9 مئی کے مقدمات میں یاسمین راشد, محمود رشید اور اعجاز چودھری پر فرد جرم عائد. ملزمان کا صحت جرم سے انکار. استغاثہ کی گواہ طلب. ATC لاہور کا کیس کے جیل ٹرائل کا حکم. آپ دیکھ رہے ہیں الیکشن 2024 کی خصوصی نشریات. جو بڑی بڑی سیاسی جماعتیں ہیں وہ جتنی کیمپین کر سکتی تھی دبا کے کیمپین کی. مجھے لگا مسلم لیگ نون بہت دیر سے آئی میدان. بلاول بھٹو زرداری نے بہت اچھی کیمپین کی ہے. اس وقت جو ہے پوری ہماری سیاست میں ایک بہت بڑا جنریشنل شفٹ آ رہا ہے. بلاول مجھے لگتا ہے تھوڑے بہت اچھے خاصے ووٹ نکال لیں گے. نکلو پاکستان کی خاطر. عام انتخابات پر ARY نیوز کی سب سے بڑی الیکشن ٹرانسمیشن. 8 فروری الیکشن میں کس کا پلڑا بھاری. کراچی سے خیبر, چترال سے گوادر, ہر حلقے پر نظر. ARY نیوز کے اینکرز کا سب سے بڑا پینل. مصدقہ خبریں, جاندار تجزیے اور بے لاگ تبصرے. IMF کی شرط پوری کرنے کے لیے گیس مزید مہنگی کرنے کی تیاری. اوگرا نے گیس کے اوسط ٹیرف مزید 35.13% تک اضافے کی منظوری دے دی. سندھ اور بلوچستان کے صارفین کے لیے گیس 8.5%, جبکہ پنجاب اور خیبر پختونخوا کے صارفین کے لیے گیس 35% مہنگی ہوگی. وفاقی حکومت کی منظوری کے بعد اوگرا قیمتوں میں اضافے کا نوٹیفیکیشن جاری کرے گا. IMF نے PI کی نجکاری کے لیے قرض ری شیڈولنگ پلان منظور کر لیا. نجکاری کمیشن ذرائع کا کہنا ہے حتمی منظوری وفاقی کابینہ سے لی جائے گی. گزشتہ روز پاکستان اور IMF کے درمیان ورچوئل بات چیت کامیاب رہی تھی. IMF نے 1 سال کے لیے حکومت کو PIA قرض پر سود ادا کرنے کے لیے اتفاق کیا. سندھ ہائی کورٹ میں کراچی میں سیاسی بینرز, بل بورڈز, پینفلیکس کے خلاف درخواست پر سماعت. الیکشن کمیشن کے لا آفیسر نے کہا 7 DMOs کو کہا تھا جہاں جہاں بینرز اور بل بورڈز لگے ہیں انہیں اتار دیں. جسٹس ندیم اختر نے کہا الیکشن کمیشن کا جواب دیکھ کر لگ رہا ہے صرف عدالتی آرڈر ہی پہنچایا گیا ہے. عدالت نے پبلک پراپرٹی پر سیاسی بینر لگانے سے منع کیا تھا. بتائیں کس کو نااہل کیا, کتنے نوٹس جاری کیے. الیکشن مہم آج ختم ہو جائے گی. اگلے 6 ماہ تک سیاسی بینرز لگے رہیں گے. تمام TCs کو کل ذاتی حیثیت میں طلب کر رہے ہیں. سماعت کل تک ملتوی. انٹر بورڈ فیکٹ اینڈ فائنڈنگ کمیٹی امتحانی نتائج پر حتمی رپورٹ تیار نہ کر سکی. ریجنل ڈائریکٹر کالجز کراچی کا کہنا ہے امتحانی نتائج کا مختلف مواد اینٹی کرپشن عملہ سیل کر چکا ہے. کمیٹی حتمی رپورٹ کی تیاری کی ہر ممکن کوشش کر رہی ہے. کمشنر کراچی براہ راست انٹر بورڈ کی کمیٹی سے ملاقات کرنا چاہتے ہیں. وزیر اعلیٰ سندھ نے بھی ایک اور کمیٹی قائم کی ہے. صرف باتیں کی جاتی تھیں ان کے فیوچر کے بارے میں, صرف باتیں تھیں.
ہم نے کوشش کی اور اللہ تعالیٰ نے ہمارا ساتھ دیا کہ عملی طور پہ آج یہ 24,000 اسکوائر فٹ کے اوپر ایک منی یونیورسٹی جس کا قیام ہو چکا ہے، کلاسز شروع ہو چکی ہیں، لوگ پڑھنے کے لیے تیار بیٹھے ہیں۔ گورنر ہاؤس کراچی میں فری آئی ٹی کلاسز کا آغاز۔ کامران چستوری کہتے ہیں گزشتہ 6 ماہ سے ہم اس پروجیکٹ پر دن رات کام کر رہے تھے، اپنی جیب اور دوستوں سے فنڈز جمع کے، مقصد نوجوانوں کا مستقبل سنوارنا ہے۔ غزہ کے مظلوم فلسطینیوں کے لیے پاکستان سے امدادی سامان کی چھٹی کھیپ روانہ کر دی گئی۔ کراچی سے روانہ ہونے والی خصوصی پرواز مصر کے شہر العریش پہنچے گی، جہاں سے سامان غزہ بھیجا جائے گا۔ 100 ٹن امدادی سامان میں خیمے، کمبل، طبی سامان اور خشک خوراک شامل۔ برطانوی بادشاہ چارلز سوم کینسر میں مبتلا ہو گئے۔ بکنگم پیلس نے تصدیق کر دی۔ 75 سالہ شاہ چارلز دوران علاج عوامی تقریبات میں شریک نہیں ہوں گے۔ برطانوی پارلیمنٹ، امریکی صدر، کینیڈین اور آسٹریلوی وزیر اعظم سمیت دیگر عالمی رہنماؤں کا شاہ چارلز سوم کے لیے نیک خواہشات کا اظہار۔ ملک کے مختلف حصوں میں بارش اور برف باری سے سردی کی شدت میں اضافہ۔ گلگت بلتستان، بالائی خیبر پختونخوا اور شمالی بلوچستان میں شدید ٹھنڈ کے ڈیرے۔ کلام میں درجہ حرارت -14، سٹور -9، سکردو -7، مالم جبہ -5، قلات -4 اور کوئٹہ میں -3 ریکارڈ کیا گیا۔ محکمہ موسمیات کی زور کوئٹہ زیارت قلات گزار میں بارش اور برف باری کی پیش گوئی۔ اور کھلانا ہے تو پوری سیریز دو ورنہ میں اپنا الگ راستہ دیکھوں گا۔ وکٹ کیپر بیٹر اعظم خان کہتے ہیں 4 سال میں 3 بار کم بیک کیا، ایک مرتبہ بھی پوری سیریز نہیں ملی، مجھے ایک بار پوری سیریز دے کر باہر کر دیں، بیچ میں نہ لٹکائیں۔